السلام علیکم، کی حال ہے دوستوں گراموں، ٹھیک ہو؟ ہاں جی، اج تھوڑے واسطے ویڈیو لے کے ہم اپنے یورو فورڈ 58 دی بور تے دوستو اے بور چلائی ہوئی ہے سر ٹیول پنجابی چی بور ہی سبدے ہیں لیکن اردو چوئی ٹیوب ویل کہیں ساڈا ریویو پنجابی چاہتا مگر سن پنجابی چی سدنا پہنتا دوستو اپنے 58 کی پرفارمنس ویکھ لو بور سے بور تو پانی بھی ویکھ سکتے ہو چھین کی نالی ہے پانی چیک کر سکتے ہو بڑا پریشر نہ جانا پیا اجے بالکل ٹریکٹر سلو ریسے چلتا پیا ویکھ سکتے ہو سنوں میں مکمل ہے ویڈیو بھی کھینا ہوں ساری تفصیل نہ ویڈیو ویک لیں گے ہوں تمہیں اس سائڈ پہ مکمل لوگ لکھیں گے جنا سکنا یہ بات کرنی ہے یہ جنا دوستو تھوڑے پیچھے دس چاہنے ہاں اللہ حافظ دوستو پاکستان زندہ باد